अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं टैक्स दोस्ती न्यूज़ एनालिसिस। और आज है 8 जून 2022। तो इस हवाले से बिज़नेस रिकॉर्डर में जो डिफरेंट न्यूज़ और रिव्यूज़ और रिसर्च आर्टिकल्स आए, हम उन पे बात कर रहे हैं। और मकसद ये है कि आपको आपकी फाइनेंशियल हेल्थ के बारे में बताया जाए कि गोइंग फॉरवर्ड जो है, हो सकता है आप स्टूडेंट हो, बिजनेसमैन हो, इंडिविजुअल हो, सैलरीड पर्सन हो, तो आप जो है आप बेहतर डिसीजन ले सके। और इन आर्टिकल्स में हम आर्टिकल को भी डिस्कस करते हैं और साथ में हम ये भी देखते हैं कि कहाँ पे गवर्नमेंट जो है डंडी मार रही है और कहाँ पे जो है आप अगर बेहतर नॉलेज रखें तो आप गवर्नमेंट से बात कर सकते हैं कि भाई ये सारी चीज़ें क्या हो रही हैं। तो फ्रंट पेज पर ये एक न्यूज़ लगी है जो है बजट टू बी गाइडेड बाय कॉन्ट्रैक्टरी फिस्कल पॉलिसी। मिफ्ता इस्माइल हमारे फाइनेंस मिनिस्टर हैं। और फिस्कल पॉलिसी अगर मैं आपसे पूछूं, तो अगर आप प्रीवियस वीडियोस भी देख रहे थे, फॉर्मेट अब हमने इस तरह किया है कि हमने हर एक न्यूज़ के लिए हर एक अलग वीडियो बना रहे हैं ताकि आप उसको ईज़िली फॉलो भी कर सकें। और ये पार्ट 2 है ये, क्योंकि सेकंड न्यूज़ हम देख रहे हैं। तो इस तरह आप 8 जून 2022 को बिज़नेस, इकनॉमिक्स, इन्फ्लेशन, वर्ल्ड पॉलिटिक्स के हवाले से मुख्तलिफ न्यूज़ जो है वो पार्ट 1 पार्ट 2 के थ्रू आप ढूंढ सकते हैं हमारे टैक्स दोस्ती यूट्यूब चैनल पे। तो ये फिस्कल पॉलिसी अगर हमने पहले भी जिस तरह डिफ़ाइन किया कि गवर्नमेंट के पास ये पावर है कि वो टैक्स लगा भी सकती है किसी इंडस्ट्री पे। और जब हम इंडस्ट्री कहते हैं तो फॉर एग्ज़ाम्पल फूड इंडस्ट्री है, उसके अलावा जो है क्या कहते हैं आपकी टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, लेदर इंडस्ट्री है। फिर जैसे अभी रिसेंटली जो ये कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है, इसको इंडस्ट्री का स्टेटस दिया गया। तो गवर्नमेंट एक तो डिफरेंट सेक्टर्स को, डिफरेंट सप्लाई चेन्स को एक तो वो इंडस्ट्री का स्टेटस देते हैं और फिर उस इंडस्ट्री पे टैक्सेशन जो है गवर्नमेंट लगाती है। और टैक्सेशन में उसके पास इनकम टैक्स है, यानी उसके प्रॉफिट्स पे टैक्स लगाना, सेल्स टैक्स जहाँ पे पूरी सप्लाई चेन बेसिकली फाइनल कंज्यूमर जैसे आप और मैं हैं, जैसे आप और मैं रेस्टोरेंट जाते हैं या आप और मैं कोई भी प्रोडक्ट ख़रीदते हैं तो उसमें सेल्स टैक्स ऐड होता है। तो इस तरह वो जो पूरी इंडस्ट्री है वो टैक्स कलेक्ट करके गवर्नमेंट को देती है और हम फाइनल कंज्यूमर पर फिर वो पे होता है, इसीलिए जिसको इनडायरेक्ट टैक्स कहते हैं। तो यहाँ पर मिफ्ता साहब और ये आर्टिकल भी जो लिखा है ये कुछ लॉजिकल नहीं है, लेकिन क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी जो होती है, जो मनी सप्लाई होती है, वो कॉन्ट्रैक्टरी या एक्सपेंड वाली होती है। फिस्कल पॉलिसी तो ये होती है कि या तो किसी इंडस्ट्री को अगर आपने चाहते हैं कि इस इंडस्ट्री में प्रोडक्शन ज़्यादा हो, सेल ज़्यादा हो, इकोनॉमिक एक्टिविटी ज़्यादा हो, तो आप उसमें टैक्स कम करते हैं। जैसे आपने कल शायद सुना हो कि आईटी के हवाले से बात हो रही है कि आईटी फ्रीलांसर्स पे या उसके अलावा जो यूट्यूब से अर्न करते हैं, सोशल मीडिया से अर्न करते हैं, उनकी टैक्सेशन बढ़ाई जा रही, उन पे टैक्सेशन बढ़ाई जा रही है। अभी तक उसमें वो टैक्स क्रेडिट था उनको, या बहुत कम टैक्स उनको देना पड़ता था, या टैक्स एग्जेम्पशन थी। तो इस तरह करके फिस्कल पॉलिसी तो या तो टैक्स बढ़ाती है या कम करती है, उससे उस इंडस्ट्री की जो प्रोडक्शन है और आउटपुट है वो कम ज़्यादा होता है। और जैसे टोबैको कंपनी बहुत सालों से हेवी टैक्सेशन में, क्योंकि गवर्नमेंट चाहती है कि लोग कम से कम जो है ना वो सिगरेट पिए। तो इसको मैंने क्लिक किया तो कहता है बजट टू बी गाइडेड बाय कॉन्ट्रैक्चुअली फिस्कल पॉलिसी मिफ्ता। चलें देखें जी, ज़हीर अब्बास साहब लिख रहे हैं कि फाइनेंस मिनिस्टर मिफ्ता इस्माइल ट्यूसडे को उन्होंने कहा था, आज वेडनेसडे है, कि गवर्नमेंट एक प्रोग्रेसिव फिस्कल कंसोलिडेटिव बजट अनाउंस करेगी। प्रोग्रेसिव का मतलब ये होगा कि टैक्स सिर्फ अमीर आदमी पे लगाया जाएगा, फिस्कल का यही मतलब है कि टैक्स हो गया। कंसोलिडेटिव का मतलब है कि जो प्रीवियस बजट्स में प्रीवियस हुकूमत ने गलती की है वो जो है क्या कहते हैं उसको दूर करते हुए फिस्कल डेफिसिट दूर करेंगे। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, तो आप कहेंगे कि
جو جتنا ٹیکس گورنمنٹ کلیکٹ کرتی ہے اپنے بجٹ میں اور اس کے اگینسٹ جتنا ایکسپینڈیچر وہ کرتی ہے، جس پہ ہم ڈفرینٹ ویڈیوز بنا چکے ہیں پریویسلی، کیونکہ آج کل اسی ٹاپک پہ بات ہو رہی ہے. تو جو ڈفرینس ہے، اگر ڈفرینس ٹیکسز زیادہ کلیکٹ ہوں اور ایکسپینڈیچر کم ہو تو فسکل سرپلس کہلاتا ہے. لیکن زیادہ تر ڈیولپنگ کنٹریز میں، پاکستان جیسی، وہاں پہ فسکل ڈیفیسٹ ہوتا ہے، یعنی ٹیکسز کم کلیکٹ کیے جاتے ہیں اور ایکسپینڈیچر زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ گورنمنٹ بہت سارے ایسے جو ہے مختلف جو لیولز آف انکم کے لوگ ہیں، پور پاپولیشن ہے، مڈل کلاس ہے، ان ساروں کو مختلف چیزوں میں سپورٹ کر رہی ہوتی ہے. جیسے اب آپ کو کافی اچھا طرح پتہ ہے کہ آپ کو کھانے پینے کی چیزوں میں بھی سبسڈی مل رہی ہے، آپ کو الیکٹریسٹی میں بھی گورنمنٹ سبسڈائز کر رہا ہے، آپ کو آئل اور پیٹرولیم پروڈکٹس میں بھی سبسڈی مل رہی ہے. تو فسکل ڈیفیسٹ اس لیے بھی ہے کہ گورنمنٹ بہت سارے خرچے آپ کے بہاف پہ کرتا ہے. تو یہاں پہ انہوں نے کہا ہے کہ فسکل ڈیفیسٹ کو 5% سے کم کریں گے، جس سے جو ہے نا وداؤٹ افیکٹنگ گروتھ کا مطلب ہے کہ جو یہ جتنے کارخانے لگائے جا رہے ہیں، جتنے لوگ بزنسز شروع کر رہے ہیں، جتنے لوگ کام کر رہے ہیں، تو وہ کرتے جائیں گے. گورنمنٹ بجٹ ایسے بنائے گی کہ انڈسٹری، بزنس اور فیملی، یعنی جو بیسک اکنامک یونٹس ہیں، وہ کم ڈسٹرب ہوں اور وہ بھی اپنا کام کرتے رہیں. اور یہ ساری باتیں ہم ابھی دیکھ کے پھر اس کا انالیسس کرتے ہیں اور اس کا جو ایکچول رخ ہے اس کو دیکھتے ہیں کہ کیسے کریں. تو وہ کہہ رہے تھے کہ بزنس کانفرنس وہ اٹینڈ کر رہے تھے فنانس منسٹر صاحب، اور گورنمنٹ کی بجٹ کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ ویزیبل ٹو ایوری ون، 1-2 دنوں میں پتہ چل جائے گا، جس طرح 10 تاریخ کو ہے. اور وی آر گوئنگ ٹو ڈو فسکل کنسالیڈیشن ٹو برنگ دا بجٹ ڈیفیسٹ بلو 5%. تو بجٹ ڈیفیسٹ کا مطلب ہے کہ جو ٹیکسز اور گورنمنٹ کے اوور آل ایکسپینسز کا ڈفرینس ہے وہ 5% سے زیادہ نہیں ہوگا اس بجٹ میں. اور وہ انفلیشن کو بھی آگے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی انفلیشن کو بھی وہ کنٹرول کریں گے. اب فائنانس منسٹر کہتا ہے کہ امپورٹنٹ ہے کہ پاور سیکٹر کو ریفارم کریں، کیونکہ بہت امپورٹنٹ سیکٹر ہے. پاور سیکٹر کا مطلب ہے کہ جو بجلی اور انرجی پروڈیوس ہو رہی ہے پاکستان میں، وہ چونکہ کنزیومرز بھی یوز کرتے ہیں، بزنسز بھی یوز کرتے ہیں، گورنمنٹ بھی یوز کرتے ہیں، تو اس کی پرائس چونکہ آئل پہ اور گیس پہ بیسڈ ہے، تو اس لیے بہت زیادہ جو ہے وہ گورنمنٹ کو اور لوگوں کو پے کرنا پڑتا ہے. تو اس کی اچھی مینجمنٹ ضروری ہے، ورنہ اکانومی سروائیو نہیں کرے گی. اور بات صحیح ہے کہ اگر بجلی کا بیسک ٹیرف جو اب 16 روپے سے 24 پہ چلا گیا، وہ اگر 50 پہ چلا جائے، یعنی کہ ہر حالت میں ایک یونٹ جب آپ یوز کریں تو 50 روپے کا ہو، تو بہت سارے انڈسٹریز اور بہت سارا کام پھر مشکل ہو جائے گا، اور جو لوگ زیادہ بجلی استعمال کرتے ہیں وہ پھر مینیج نہیں کر سکیں گے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ گیس وغیرہ میں بھی جو ہے جو سیکٹر ہے اس میں ہم نے سبسڈی دی ہے. وہی والی بات آ گئی کہ جو بھی پروڈکشن ہوئی ہے انرجی کی اور آپ تک پہنچی ہے، اس میں 1100 بلین یعنی 1100 ارب روپے جو ہے وہ انرجی سیکٹر کو سبسڈی ملی ہے، تاکہ انہوں نے ان کو تو پیسے مل گئے لیکن آپ کو، عوام کو نہیں دینے پڑے، انڈسٹری کو نہیں دینے پڑے. اسی طرح گیس میں بھی 1500 بلین یعنی 1500 ارب روپے ہے، اور پیٹرولیم میں بھی 81 بلین. تو اس سے سب گورنمنٹ کے جو خرچے ہیں ان پر زور پڑتا ہے. اسی طرح انہوں نے کہا کہ جو ہے اکانومی میں ایکسپورٹ ہوئی ویٹ اور شوگر کی، اب وہ منگائے جا رہے ہیں. یہ پریویس گورنمنٹ کی طرف ان کا اشارہ ہے کہ جی انہوں نے صحیح نہیں کیا. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے 3rd کنٹری ہے انفلیشن میں، جہاں پر 20 ملین سے زیادہ لوگ ہیں. مطلب دنیا میں ملک تو بہت سارے ہیں، لیکن اکثر ملک ہیں جن کی آبادی جو ہے وہ، ہماری آبادی تو 22 کروڑ پلس ہے، لیکن بہت سارے ملک ہیں جن میں آبادی 20 ملین سے یعنی کہ 2 کروڑ سے کم ہے. تو ہمارے ملک میں تو 2 کروڑ نہیں بلکہ 22 کروڑ لوگ ہیں. تو ہم انفلیشن میں ہم تیسرے نمبر پر آ رہے ہیں، اور ہر سال تقریباً 2 ملین لوگ جو ہے، 2 ملین کے قریب جو ہے 20 لاکھ لوگ جو ہیں وہ نئے لوگ مارکیٹ میں آتے ہیں جن کو جاب کی اور اس کی ضرورت ہوتی ہے. یہاں پہ میں کہہ دوں کہ یہ بیسیکلی
ان کی تقریر ہے جس میں سے امپورٹنٹ پوائنٹس وہ پڑھ کے سنا رہے ہیں، تو ان کو سن کے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ذہن کو نیگیٹو تھاٹس لانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ان ساری چیزوں کا بڑا سمپل حل موجود ہے۔ سب سے پہلے تو آپ یہ باتیں سمجھیں کہ کیا ہو رہی ہیں، ان چیزوں میں انٹرسٹ لیں، کیونکہ اسٹوڈنٹ ہیں، بزنس مین ہیں، سیلریڈ پرسن ہیں، آپ جو بھی کما رہے ہیں یا آپ کو گھر میں جو بھی پیسے مل رہے ہیں خرچ کرنے کے لیے، وہ ان لوگوں کی ڈیسیجن سے کنیکٹڈ ہے۔ اگر یہ اچھی ڈیسیجنز لیں گے، وقت پہ لیں گے، اگر یہ صحیح فیصلے کریں گے، وقت پہ فیصلے کریں گے، تو اس سے آپ کی فیملی اور آپ کی کمیونٹی اور آپ کی زندگی پہ فرق پڑے گا۔ تو اس وجہ سے ان کو ہم دیکھ رہے ہیں اور پھر ہم انہی کو مشورہ دیں گے کہ یہ کس طریقے سے اپنے فیصلے بہتر کر سکتے ہیں۔ ساتھ میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی گورنمنٹ کی ہی سیڈ دیٹ گورنمنٹ وڈ بی ریکوائرڈ ٹو ٹیک وی ول ٹیک مور ڈیفیکلٹ ڈیسیجنز، پٹرول اور مہنگا کریں گے اور فیصلے کریں گے۔ ٹھیک ہے، ہم دیکھ لیتے ہیں، پٹرول جو ہے 300 روپے تک بھی جا سکتا ہے اگر آئی ایم ایف کے فارمولے کو 100% فالو کیا جائے۔ یہ تو حکومت خیر نہیں چاہتی، لیکن پھر بھی جو ہے یہ پاسبلٹی ہے جیسے جیسے آئل کا ریٹ بڑھتا جا رہا ہے۔ پھر وہ کچھ پرانی گورنمنٹ کو کرٹیسائز کرنا کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے جو ہے اتنے لوگوں کو غریب کر دیا یا اس طریقے سے انہوں نے، جو ایک بات وہ بار بار کر رہے ہیں وہ یہ کر رہے ہیں کہ اگلے سال یعنی کہ یہ جو فائنینشیل ایئر ہے اس میں 21 ارب روپے ان کو واپس قرض کی صورت میں واپس کرنے ہوں گے، 12 ارب روپے جو ہے یعنی ہر مہینے 1 ارب روپے جو ہے ان کو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ آپ سمجھتے ہیں کہ جو امپورٹ ایکسپورٹ اور جو قرضوں اور فائنینشیل لین دین کے ڈفرنس ہوتا ہے، ہمارے ڈالر زیادہ باہر جا رہے ہیں، روپیز جو ہے ڈالر کم آ رہے ہیں ملک میں، باہر زیادہ جا رہے ہیں، تو اس حوالے سے یہ تو کہتا ہے کہ تقریباً 41 ارب جو ہے ہمیں نیکسٹ 12 منتھس میں چاہیے، جس میں سے وہ آئی ایم ایف سے جب بات کر لیں گے تو جو ہے بہت سارے اور ادارے بھی ان کو پیسے دیں گے۔ ڈی ایل ٹی ایل سمری جو ہے وہ کہہ رہا ہے وہ اکنامک کمیٹی میں 8 مہینے سے پڑی ہے۔ ڈی ایل ٹی ایل جو ہے وہ بیسکلی ٹیکسٹائل کمپنی کو ڈیوٹیز کا جو ہے جو ڈیوٹیز اور ٹیکسز وہ پے کرتے ہیں اس کا وہ ان کو واپس ہو جاتے ہیں جب وہ ایکسپورٹ کرتے ہیں، فیبرک ہو گیا، گارمنٹس ہو گئے، تو یہ ٹیکسٹائل کمپنی کو ایک اچھا انسینٹیو دیا کہ وہ زیادہ سے زیادہ ایکسپورٹ کرے، تو وہ جو مختلف ڈیوٹیز اینڈ ٹیکسز پے کرتے ہیں ڈی ای ٹی، تو ان کو وہ ریٹرن ہو جاتے ہیں، اور پھر مختلف ملکوں سے وہ بات چائنا وغیرہ سے بات چیت چل رہی ہے، جیسے کسی بھی ملک کی دوسرے ملک کے ساتھ ایک ریلیشن چل رہا ہوتا ہے، گورنمنٹس بھی چینج ہوتی ہیں، پریزیڈنٹس بھی چینج ہوتے ہیں، ترکی نے اب اپنا نام بھی چینج کیا ہے، تو جو ہے کیا کہتے ہیں اس طرح کر کے چینجز آتی رہتی ہیں، لیکن جو ملکوں کے ساتھ ریلیشن انٹرنیشنل ریلیشنز ہوتے ہیں جس پہ ہم یہاں بات کرتے ہیں، ہم ہر ایک ٹاپک پہ یہاں بات کرتے ہیں تاکہ آپ کو انڈرسٹینڈنگ، آئی ہوپ کہ آپ کو فسکل پالیسی کا آئیڈیا ہو گیا ہے۔ مفتاح اسماعیل صاحب جو ہیں وہ ایک سمپل پالیسی پہ کام کر رہے ہیں، اور وہ پالیسی یہ ہے کہ کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ لوگوں سے ادھار لے لیا جائے۔ تو اس طرح آپ کے بھی دوست ہوں گے جو کم وقت میں، خاص طور پہ اگر وہ آپ کے ساتھ ہاسٹل میں یا کہیں اور شہر سے باہر آپ گئے ہوئے تو، اور ان کے شہر میں رہتے ہیں یا آپ لوگ ہاسٹل میں پڑھ رہے ہیں کسی اور شہر میں، تو ایسے لوگ آپ کو ملتے ہیں جو آپ سے کم ٹائم میں زیادہ سے زیادہ ادھار لے کے پھر آپ سے لا تعلق ہو جاتے ہیں۔ تو اس حکومت کا بھی ٹارگٹ یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ ادھار جو ہے کلیکٹ کرے، جو پھر بعد میں ہمیں جو ہے عوام کو دینا پڑے گا۔ دوسرا یہ جو ادھار لینے کا جو وقت ہے وہ اس میں بھی وہ تاخیر کر رہے ہیں، دیر لگا رہے ہیں، تو جو ہے ان کو پرابلم ہو رہا ہے۔ اب بات آ گئی جہاں تک بجٹ کی اور گروتھ کی، تو بیسکلی یہ شروع سے جب سے آئے ہیں تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں مشکل فیصلے کرنے ہیں، جیسے یہاں بڑا کلیئر لکھا ہے کہ جملہ انہوں نے لکھا ہے کہ یہ مشکل وقت ہے، اور پریزیڈنٹ گورنمنٹ جو آئی ہے یعنی اس وقت جو حکومت آئی ہے، اور ہم جو ہے کیا کہتے ہیں وہ مشکل فیصلے لے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے نا جی، یہاں پہ انہوں نے بات ایک تو اس کی کہ ڈیفیکلٹ ڈیسیجنز ہم لے رہے ہیں اور ڈیفیکلٹ ٹائم پر ہم آئے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ یہ ڈیفیکلٹ ڈیسیجن کیا ہے؟ یہ ڈیفیکلٹ ڈیسیجن یہ ہے کہ بیسکلی عوام کے اوپر زیادہ سے زیادہ بوجھ ڈالنا ہے۔ تو ہم آپ کو یہاں پہ یہ
टैक्स दोस्ती बिजनेस टैक्स दोस्ती न्यूज़ एनालिसिस में बताते हैं कि पाकिस्तान में 22 करोड़ आवाम तो आप और हम हो गए, और 10 लाख लोग ऐसे हैं, ये एक फिगर है, जरूरी नहीं है कि 10 लाख एक्चुअली हो, लेकिन 10 लाख लोग ऐसे हैं जो एलीट, जिनको कहते हैं अशराफिया, जो सारे फैसले लेती है और फ़ायदे भी सबसे पहले उनको होते हैं, और जहाँ नुकसान आए तो वहाँ पे सोचा जाता है कि नुकसान अवाम पे थोड़ी देर बाद डालना है या फ़ौरन डाल देना है। ये हुकूमत जब आई है तो इसके पास टाइम चूँकि कम है, इसने उधार ज़्यादा से ज़्यादा लेना है, IMF से भी लेना है, वर्ल्ड बैंक से, और तो ये जल्दी जल्दी जो है क्या कहते हैं डिसीजंस कर रही हैं, जिसको ये डिफ़िकल्ट डिसीजन कह रहे हैं। डिफ़िकल्ट में अगर आप देख लें, और प्रीवियस वीडियो में हमने गवर्नमेंट एक्सपेंस की बात की थी कि गवर्नमेंट के यही मिनिस्टर मिफ्ता साहब, प्राइम मिनिस्टर, एम्प्लॉइज़ ग्रेड 18 से 22 तक के लोग जो है वो हमारे खर्चे पे हर काम करते हैं। अगर खाना खाना हो, मुल्क से बाहर जाना हो, उसके अलावा कोई ऑफिस में जितनी देर बैठते हैं, सब चीज़ें वो खर्चे हम टैक्सेस और नॉन टैक्स रेवेन्यू के थ्रू पे करते हैं। वरना तो अगर हमारे खर्चों हमारे टैक्सेस से ना पूरे हो तो ये फिर हमारी इजाज़त के बगैर जो है बैंकों से लोन लेते हैं और उसके ऊपर सूद भी फिर हमारे टैक्सों से पे करते हैं, जिसमें हम जिस वजह से इतना ज़्यादा जो है क्या कहते हैं सूद की अदायगी वगैरह होती है, मुल्क के अंदर भी और मुल्क के बाहर भी। तो जो है ये सब काम कर रहे हैं, और इस काम को करने के लिए इनको इसलिए इस सीट पे बिठाया गया है कि ये ऐसे डिसीजन लें जिससे कम से कम जो है कॉस्ट ऑफ लिविंग, यानी जो आपके पूरे महीने का ख़र्चा होता है वो कम से कम रहे, ताकि जो पैसा भी आप कमाते हैं, क्योंकि हर शख्स को ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं है कि वो अपने पाकिस्तान की इकॉनमी में या इंटरनेशनल इकॉनमी से डायरेक्टली पैसा कमाएं। अक्सर लोग डिपेंडेंट हैं और कारोबार लोगों के उन पे जॉब करते हैं, एग्रीकल्चर में औरों की ज़मीनों पे काम करते हैं, तो जो पैसे वो लोग, और हमारे यहाँ चूँकि लेबर लॉज और कवानीन प्रॉपरली इम्प्लीमेंट नहीं होते, तो एक अनपढ़ शख्स की तनख्वाह पूरे महीने की पाकिस्तान में 25,000 रुपये होनी चाहिए, लेकिन पढ़े लिखे लोगों को भी कभी अक्सर जो है वो 10-15 हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं मिलते अगर वो पढ़े लिखे हैं। अगर वो सिर्फ मैट्रिक वगैरह पास हैं तो फिर उनको शायद 7-8-9 हज़ार, 5 हज़ार या 8 हज़ार मिलते। अगर MA तक किया हुआ है तो तब जाके उनको 10-15-20 हज़ार रुपये तक मिलते हैं, और वो तनख्वाह फिर इजाफा भी नहीं होता और लेट आने पे कट भी जाते। तो इस तरह करके जो पैसे आपके पास हैं, या तो आपने ख़ुद कमाए हैं या आपको घर वालों ने पॉकेट मनी दी है, इन लोगों के गलत डिसीजंस की वजह से वो जो आपके पास पैसे बचने थे, जिससे आपने अपने पसंद की चीज़ें लेनी थी या इन्वेस्ट करना था या स्टडीज़ के पैसे थे, वो जो है ना मज़ीद कम होते जा रहे। तो यहाँ पर क्लियरली वो बता रहे हैं, ये जो पूरा मैंने आपको पढ़ के सुनाया कि इसमें प्रीवियस गवर्नमेंट की बुराई करने के अलावा उनके पास और कोई प्लान नहीं है, और कि वो जो है किस तरीके से इंडस्ट्री को, और चाहे वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, चाहे वो IT इंडस्ट्री है, उसको हेल्प करे। कोई प्लान उनके पास नहीं है। वो सिंपली जो है नंबर्स को जो बजट में हैं, कल परसों हम देखेंगे, बजट सीज़न शुरू है, तो वो उसको आगे पीछे करेंगे और कहीं पे उसको बैलेंस करेंगे, कहीं पे उसको नेगेटिव में ले जाएंगे, कहीं पॉजिटिव ले जाएंगे। और जब इम्प्लीमेंट करने की बात आएगी तो देन अगेन इम्प्लीमेंट करने के लिए जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, सिविल, मिलिट्री और जो गवर्नमेंट है, और उसके अलावा पार्लियामेंट आप देख लें, हमारे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं या जो प्रोविंसेस में बैठे हैं, पंजाब प्रोविंस हो या KP प्रोविंस हो, जितने भी हमारे मेंबर्स प्रोविंशियल असेंबली है, आप देखिए उनकी कोई अंडरस्टैंडिंग बजट की, वर्ल्ड इवेंट्स की, टैक्सेस की, किसी चीज़ की नहीं है, जबकि वो इसी चीज़ के ऊपर डिसीजन कर रहे होते हैं। तो बेसिकली ब्लाइंडली वो चल रहे हैं, और उनको कौन लीड कर रहे हैं? उनको फाइनेंस मिनिस्टर मिफ्ता इस्माइल साहब लीड कर रहे हैं। मैंने पहले भी बात की थी कि इकोनॉमिस्ट बिजनेसमैन के बजाय या चार्टर्ड अकाउंटेंट या इकोनॉमिस्ट होने चाहिए। ये वीडियोस अगर आपको पसंद है तो इस वीडियो के नीचे लिखा है कि आप टैक्स दोस्ती टीम आपको रिक्वेस्ट करती है कि एडवोकेट एंथनी विलियम्स यानी मुझे नेक्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के लिए वोट करें, ताकि सेनेटर या नेशनल असेंबली में जाके मैं आपको
جو فیملی کی ڈسپوزیبل انکم ہے اس کو بڑھانے کے لیے بجٹ جو ہے نا ڈیولپ کروں. یہاں پورا آرٹیکل آپ دیکھ لیں, میں نے آپ کو اس کو پڑھ کے بھی آپ کو سنایا, لیکن یہاں اگر آپ دیکھیں گے کہ فیملی کے حوالے سے کوئی بھی ایسے امپورٹنٹ اقدام انہوں نے نہیں یہاں مینشن کیے جس سے فیملی کی انکم میں اضافہ ہو گئی یا اس کی ڈسپوزیبل انکم کو پروٹیکٹ کرے. زیادہ سے زیادہ کچھ کاروباری سیکٹرز کا ذکر کر کے اور اوور آل اکانومی کا ذکر کر کے. تو جب تک فوکس فیملی انکم پہ, چاہے فیملی میں ایک شخص کما رہا ہے, 4 لوگ کما رہے, فیملی پہ نہیں ہوگا, تو اس وقت تک فائنانس منسٹر جو ہے وہ غربت اور مڈل کلاس لوگوں کی ہیلپ نہیں کر سکے گا. جو اپر مڈل کلاس ہے ان کے بھی مشکل حالات ہیں. جو صرف 22 کروڑ عوام کو چھوڑ کے 10 لاکھ لوگ ہیں جو بہت زیادہ امیر, پاورفل ڈیسیجن میکر ہیں, ان کی طرف یہ دیکھتے ہیں. اور اسی بزنس, آپ دیکھیں یہ کانفرنس بھی ایک بزنس کانفرنس اٹینڈ کر رہے تھے, تو اس میں وہ اکثر جگہوں پر ہنس رہے تھے, جبکہ ان کو سیریس اپروچ سے جو ہے نا یہ چیزیں مینیج کرنی چاہیے. تو چونکہ ان کی تقریر میں کوئی ایسی چیز ذکر نہیں ہے, اگر یہ سبسڈیز کی بات بھی کر رہے ہیں تو یہ سبسڈیز جو ہے وہ بڑے بڑے کاروبار کو دی جاتی ہے, اور ہمیں جو ہے نا انڈائریکٹلی ملتی ہے, اور کبھی ملتی ہے کبھی نہیں ملتی. تو اس لیے جو ہے وہ آپ کو جب تک آپ اویئر نہیں ہوں گے کہ یہ سارا کچھ کیا ہو رہا ہے, تو اس وقت تک آپ جو ہے نا بجٹ جو ہر سال آتا ہے جون میں, اس کے حوالے سے اپنے لیے اور اپنی فیملی کے لیے, اپنی کمیونٹی کے لیے کچھ کر نہیں سکیں گے. ٹھیک ہے جی, آپ سے نیکسٹ خبر میں ملاقات ہوتی ہے. اس طریقے سے ہم بات کر رہے ہیں تاکہ اگر آپ نے کسی اسپیسیفک خبر پہ دیکھنا ہے تو اس کی ویڈیو بھی ہے, اور اگر آپ نے پورا اخبار دیکھنا ہے جس طرح ہم ابھی آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا, تو پورا اخبار جو ہے کہ کہتے ہیں وہ آپ کو جو اس میں امپورٹنٹ خبریں, ابھی ہم فرنٹ پیج پہ تو ہم بات کریں گے ڈالر کی اور چیزیں. تھینک یو.